الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم بزرگ اور معزز سامعین کرام گزشتہ بات آئی تھی کہ اللہ تعالیٰ قرآن کی سمجھ تقویٰ کی بنیاد پر عطا فرماتے ہیں. تقویٰ قرآن کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے. آخر میں یہ بات کہی گئی تھی کہ آئندہ وحی کے متعلق عرض کیا جائے گا, لیکن پھر بات دل میں یہ آئی آج شام کو ہی عصر بعد کہ عامتاً لوگ تقویٰ سے ڈرتے ہیں کہ بھئی تقویٰ ہمارے بس کی بات نہیں ہے, ہمارے بس کی بات نہیں ہے. تو دل میں یہ آیا کہ تھوڑا تقویٰ سمجھا دیا جائے کہ یہ تو بڑے لوگوں کا کام ہے, متقیوں کا کام ہے. تو تقویٰ کو سمجھنا بھی ہے, جس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ قرآن کی سمجھ عطا فرماتے ہیں. تقویٰ اصل نام ہے احکام, اللہ کے احکام اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کا زندگیوں میں ہونے کا نام تقویٰ ہے. اس اعتبار سے اگر یہ کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا کہ تقویٰ فرض عین ہے. جیسے نماز فرض عین ہے, روزہ فرض عین ہے, ویسے تقویٰ بھی فرض عین ہے. اس لیے کہ اللہ کے احکام کا زندگیوں میں ہونا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. جیسے تقویٰ کے درجات, کفر اور شرک سے بچنا یہ پہلا درجہ ہے تقویٰ کا. اب بتاؤ کہ کفر سے بچنا, شرک سے بچنا ضروری ہے؟ کفر اور شرک کی بنیاد پر جنت میں جانے نہیں ملے گا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں جلنا پڑے گا. اور اس کے ہر ایک مکلف ہے. جہاں اللہ تبارک تعالیٰ نے ایمان والوں کو تقویٰ کا حکم دیا ہے, وہاں قرآن میں سارے انسانیت کو بھی تقویٰ کا حکم دیا ہے. یا ایوہ الناس اتقوا ربکم, اے لوگو, چاہے مسلمان ہو, چاہے ماننے والے ہو, چاہے نہ ماننے والے ہو, تم اپنے رب سے ڈرو. تو یہ کفر اور شرک سے بچنا, الحمدللہ علی ذالک, اللہ نے ہمیں کفر سے بچایا ہے, شرک سے بچایا ہے. لیکن اس کو بھی تھوڑا سمجھنا ہے کہ ظاہر میں ہم کسی مندر کا گھنٹ نہیں بجاتے ہیں, ظاہر میں ہم اللہ کے ساتھ کسی بھگوان کی, کسی مورتی کی پوجا نہیں کرتے ہیں, لیکن اللہ معاف فرمائے, مسلمانوں میں بہت سارے وہ ہیں کہ جن کے یہاں کفریات اور شرکیات کا وجود ہے. زبان سے کفر کے بول بولنا, اللہ کے فیصلوں کے اوپر اعتراض کرنا,
اکلوتا بیٹا تھا، برسوں کے بعد بہت رو دھو کر کے ملا تھا۔ اللہ کی حکمتیں ہیں، مصلحتیں ہیں، اور اللہ کی طرف سے وعدے بھی ہیں۔ اللہ نے یہ اکلوتا بیٹا بچپن میں تھوڑا زمانہ دے کر کے لے لیا۔ اب دینداری نہ ہونے کی بنیاد پر اللہ کے اس فیصلے کے اوپر اعتراض کے دیا کیوں پھر اللہ نے؟ یہ ظاہر سی بات ہے کہ بڑا سخت جملہ ہے، بولنے کو بول دیتی ہیں عورتیں، بہت سارے مرد بھی جہاں دینداری نہیں ہوتی ہے بول دیتے، زبان سے نکال دیتے ہیں، لیکن بڑا سخت جملہ ہے۔ یہ کفر کو مستلزم ہے، کیونکہ تقدیر پر ہمارا ایمان ہے، تقدیر پر ایمان لانا ضروری ہے، اور یہ اللہ کے اور تقدیر اللہ کے فیصلے کو مان لینا، اللہ کے فیصلے کو اپنی زندگیوں میں اپنا لینا، اور یہ تقدیر پر اعتراض ہے، کفر ہے۔ اسی طریقے سے میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، اور چونکہ ہماری یہ مجلس سمجھانے کے لیے ہی ہے تاکہ زندگیوں میں آ جائے۔ اللہ ہر جگہ حاضر اور ناظر ہے، اللہ کو تمام چیزوں کا علم ہے، اس کے علم سے کوئی چیز باہر نہیں ہے، اور کوئی جگہ ایسی نہیں ہے کہ جہاں اللہ موجود نہ ہو، اور یہ صفت صرف اور صرف اللہ کے ساتھ خاص ہے۔ دیکھو میں بار پھر سے کہہ رہا ہوں، مجھے سمجھانا ہے، چونکہ ایک چیز جب عام ہوتی ہے نا، اور بہت زیادہ عام ہو جاتی ہے، تو پھر وہ اچھے اچھے لوگوں کے دلوں میں بھی بیٹھ جاتی ہے، اور پھر اس کی گناہیت کا احساس نہیں ہوتا کہ اس میں کیا ہو گیا۔ اس لیے میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں۔ مثال کے طور پر آپ نے جگہ جگہ بورڈ پڑھے ہوں گے، یا حسین لبیک آپ نے پڑھے ہوں گے، اور اس کثرت سے ہر سال آپ پڑھتے ہوں گے کہ اس میں کیا ہو گیا، یا حسین کا کیا مطلب، یا کس پر لگے گی؟ جو حاضر ہو، جو موجود ہو ہر جگہ، اور یہ صرف یا اللہ ہی کہا جائے گا۔ اب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اگر ہم اللہ کے ساتھ اس میں شریک قرار دیتے ہیں، خیر اللہ سب کو معاف فرمائے، صحیح سمجھ نصیب فرمائے، یہ شرک ہے۔ چاہے اس نے مشرکانہ حیثیت سے نہیں کیا، لیکن وہ ناعلمی ہے، اس کے پاس دین نہیں ہے، لیکن حقیقت یہ ہے۔ لبیک یا حسین، لبیک کسے کہا جاتا ہے؟ تیری جناب میں حاضر ہوں، لبیک اللہم لبیک، یہ تو توحید کا سب سے بہترین گیت ہے، گانا ہے۔ ہم نے اس توحید کے گیت کو شرکیہ گیت بنا دیا۔ تو یہ سمجھانا ہے کہ ہم الحمدللہ کفر سے، شرک سے بچے ہوئے ہیں، لیکن کفریات بول ایسے بول دیتے ہیں، شرکیات بول ایسے بول دیتے ہیں، عمل ایسے کر لیتے ہیں ہم کہ فلا قبر والوں سے مانگ لو، فلا قبر والوں سے مانگ لو، فلا سے نظر و نیاز، فلا بزرگ کی مان لو، یہ سب شرکیہ کام ہے۔ صرف اللہ کے لیے ہی منت ماننا جائز ہے، کسی اور کے لیے منت ماننا جائز نہیں ہے۔ اور وہی تمام چیزوں کو دینے والی ذات ہے، کسی کے اختیار میں ذرہ برابر دینا، رزق دینا، اولاد دینا، کام بنانا کسی بزرگ کے پاس نہیں ہے۔ ہاں وسیلہ الگ چیز ہے،
کہ فلا بزرگ کے وسیلے سے اے اللہ تو ہمیں دے دے. یہ کفر اور شرک سے بچنا جہاں تقویٰ کا پہلا درجہ ہے وہاں کفریات اور شرکیات سے بچنا بھی ضروری ہے. آپ مجھ سے زیادہ واقف ہوں گے, الیکشن کے مواقع پر اللہ معاف فرمائے ہمارے مسلمان کینڈیڈیٹس کو بھی صحیح سمجھ دے وے. برادران وطن سے وطنی اعتبار سے محبت, بھائی چارہ, ہمدردی, ان کے ساتھ انسانیت کی بنیاد پر تعلقات, ان کے کاموں میں آنا, ان کی مدد کرنا, سب کچھ صحیح. یہ ہمارے اسلامی تعلیمات ہے, اسلام نے دی ہے تعلیم. لیکن دین کے باب میں اتنی لچک بھی نہیں ہے کہ ہم ان کے مندروں میں جائے اور ان کے مندروں میں جا کر کے صرف اور صرف ووٹ حاصل کرنے کے لیے یا اپنی بات کو ان کے دلوں میں بٹھلانے کے لیے. نہیں ہے, نہیں ہے. کوئی تلک کرے تو تلک کروا دیوے ہم, اس میں کیا ہو گیا؟ اس نے بیچاری نے محبت میں آ کر, یا بیچارے نے, اشارے کر رہا ہوں کہ محبت میں آ کر کے تلک کنکو والا کر دیا پیشانی پر, تو کیا ہو گیا؟ مذہب اس کا روادار نہیں ہے, یہ کفر ہے. مذہبی شعار ہے ان کا, اور ان کے مذہبی شعار کو اختیار کرنا ایمان اور اسلام سے ہاتھ دھو بیٹھنا ہے. کلمہ پھر سے پڑھنا پڑے گا, نکاح دوبارہ کرنا پڑے گا اگر متزوج ہے اور شادی شدہ ہے تو. سمجھا رہا ہوں میں کہ کفریات کیا, ہم تو کلمہ پڑھنے والے ہیں, مومن ہیں, مسلمان ہیں, لیکن یہ کر چکے ہو, یہ کر رہے ہو. بتوں کے نام پر جیسے وہ لوگ چڑھاوے چڑھاتے تھے, ہم قبروں کے نام پر. اس لیے کفر اور شرک سے بچنا یہ تقویٰ کا پہلا درجہ ہے, وہاں کفریات سے بھی بچانا ہے ہمیں. ہمارا کوئی کام, ہمارا کوئی بول کفر اور شرک والا نہ ہو. اور اس کے لیے ہمیں, میں تو بہت تعجب کر رہا ہوں کہ عوام صرف مفتیان کرام کے یہاں کب جائیں گے؟ طلاق کا کوئی مسئلہ ہوگا, میراث کا کوئی مسئلہ ہوگا کہ مفتی صاحب کو پوچھنے جائیں گے, ناچ کہیں گے, اس لیے جانا نہیں ہے. یہ عام مزاج, دھندا کرنا اور مفتی صاحب کو کہ مفتی صاحب کو پوچھنے جائیں گے, ڈاؤٹ فل ہوگا تو ناچ کہیں گے. اپنے بسم اللہ بول دو نا. اتنے ادارے ہیں اتنے ہی ایریے میں, 1 2 3 4, اور مفتیان کرام بھی موجود ہیں الحمدللہ. لیکن کہ ہم نے یہ بول بولا ہے یا ہم نے یہ کام کیا ہے مفتی صاحب, تو یہ کیا ایمان کے خلاف تو نہیں ہے؟ مفتی تک رسائی نہ ہو, ہم اپنے مسجد کے امام کی راہبری حاصل کر لے, وہ آپ کو صحیح جگہ پر پہنچائیں گے اگر ان کو معلوم نہیں ہوگا. لیکن یہ دین ایسا مجبور بن چکا ہے عوام کی نگاہ میں کہ ہر جگہ پر چونچ نہیں ڈبائے گا. کوئی پھڑپھڑی آئے گا نا انگلش میں, اور دیکھا انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ کا ہے, وکیل کے پاس جاؤ. سیل ٹیکس ڈپارٹمنٹ کا ہے, وکیل کے پاس جانا پڑے گا. بھلے اپنے کو انگریزی آتی ہے, پڑھ بھی لیں گے, لیکن وکیل کے پاس جانا پڑے گا. میونسپل کارپوریشن میں سے آیا ہوگا تو بھائی کسی کارپوریشن والے کو پکڑنا پڑے گا,
किसी मेंबर को पकड़ना पड़ेगा, लेकिन दीन के बाब में हर एक अपनी चौंच डुबाता है। दीन ये वो चीज है कि जो दुनिया की सारी जरूरियात से बालातर है। वही के बाब में आएगा इंशाअल्लाह कि दीन इंसान की अक्ल जहां पर पूरी होती है वहां से वही का सिलसिला शुरू होता है, और दीन का सारा मदार वही के ऊपर है। इसलिए हम अपने आप के बोल को टटोले, माहिरीन के पास जा करके हमारे काम, घर में हमारे मुताल्लिकीन से, मातहतों से ऐसे काम हो जाए, ऐसी बातें जुबान से निकल जाए, फौरन रुजू किया जाए ताकि हमारा ईमान बच जाए। तो पहला दर्जा है कुफ्र और शिर्क से बचना। दूसरा दर्जा तकवा का। अब ये तो हर एक के लिए जरूरी है। दूसरा दर्जा है तकवा का, बिदआत से बचना। बिदआत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो काम ना हो, सहाबे किराम रदियल्लाहु अन्हुम के जमाने में जो काम ना हो, ताबीईन और तबे ताबीईन के जमाने में जो काम ना हुआ हो, अब उसको किया जाए और दीन समझ करके उसको किया जाए, दीन समझ करके उसको किया जाए, और न करने वाले को मलामत की जाए, तान किया जाए, उसको बुरा भला कहा जाए, बुरा समझा जाए, तो ऐसे काम को बिदात कहा जाता है और ऐसे काम करने वाले को बिदाती कहा जाएगा। बड़ी सख्त वईदे हैं, अल्लाह पूरी उम्मत की हिफाजत फरमाए। बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु रावी है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन अहदस फी अमरिना हादा मा लैस मिन्हु फहुवा रद्द। जो हमारे इस दीन में कोई नई चीज पैदा करेगा वो लायक रद है, कबूल नहीं होगा। कल कयामत के दिन बड़ी सख्त बात है सुनने जैसी है। सारे अंबिया अलैहिस्सलात व तस्लीम की उम्मतें अपने अपने नबियों से उनके हौज के ऊपर जाकर के पानी पिएगी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हौज, जिसे हम हौजे कौसर से ताबीर करते हैं, जिसके बारे में रिवायत में साफ तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो उससे पी लेगा, लम यस्मा फीहा अबदा, कभी भी उसे प्यास नहीं लगेगी। और हौजे कौसर पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से पिया जाना ये इस बात की अलामत है कि ये जन्नती है, वो जन्नत में जाएगा। आप अलैहिस्सलाम के हौज के ऊपर सबसे ज्यादा लोग होंगे, आप अलैहिस्सलाम पिला रहे होंगे, सब पी रहे होंगे। खुद आप अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि मैं कुछ लोगों को देखूंगा कि वो मेरी तरफ आ रहे हैं, लेकिन फरिश्ते उनको हटा रहे हैं। कुछ लोग मेरी तरफ आ रहे हैं, मेरे हौज पर आ रहे हैं, लेकिन फरिश्ते उनको हटा रहे हैं। मैं फरिश्तों से कहूंगा कि इनको आने दो, ये मेरे हैं। फरिश्ते कहेंगे कि आपको नहीं मालूम कि आपके बाद इन्होंने क्या किया है, आपके बाद आपके दीन को इन्होंने बदल डाला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मौके पर फरमाएंगे, सोहकन सोहकन लिमन गैयर बादी, के दूरी हो, दूरी हो उन लोगों के लिए जिन्होंने मेरे बाद मेरे दीन को बदल डाला है। ऐसे मौके पर
اللہ ہم سب کی پوری امت کی حفاظت فرمائے. اس موقع پر کون پرسان حال ہوگا جب آپ نے یہ فرما دیا کہ دوری ہو, اب کون ان کا پرسان حال ہوگا؟ یہ سمجھنے کی چیز ہے. اس لیے بدعت سے بھی اپنے آپ کو بچائیں. دیکھو ایک ہے رواج اور ایک ہے بدعت. رواج بھی اسے کہیں گے کہ جو آپ علیہ السلام کے زمانے میں نہ ہو, صحابہ تابعین تبع تابعین کے زمانے میں نہ ہو اور اس کو کیا جائے اور نہ کرنے اور ضروری سمجھ کر کیا جائے اور نہ کرنے والے پر ملامت کی جائے, برا بھلا کیا جائے, لیکن اس کو دین سمجھ کر نہ کیا جائے, اس کو دین سمجھ کر نہ کیا جائے تو یہ رواج ہے, اور دین سمجھ کر کے کیا جائے تو یہ بدعت ہے. اور ہمارے حضرت علامہ انور شاہ کشمیری علیہ الرحمٰن نے لکھا ہے کہ دونوں چھوڑنے کے لائق ہے, دونوں کے اوپر گناہ ہے. عام متن خوشیوں کے مواقع پر یا غمی کے مواقع پر کچھ اعمال ایسے ہوتے ہیں, زیادہ تر خوشی کے مواقع پر, کہ جن کو کرنا ضروری سمجھا جاتا ہے, اگر کوئی نہ کرے تو اس کو نیرو مائنڈ کہا جاتا ہے. یہ 1400 سال پہلے کے آئے لگتے ہیں کہ شادی ہے, شادی بھی دکھنی بھی چاہیے نا. شادی یہ کہیں غم کا اور موت معید کا گھر تھوڑی ہے. سمجھ گئے اشاروں میں کہ وضاحت کروں اور کچھ؟ بہت سارے کام خوشیوں کے مواقع میں ایسے کیے جاتے ہیں جن کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے اور ضروری سمجھ کر کیا جاتا ہے. ایک مثال دے کر کے سمجھا دوں, اس سے سمجھ میں آ جائے گا. پیٹھی, ہلدی کی رسم, نہ کرنے والے کو برا بھلا کہا جاتا ہے, ضروری سمجھا جاتا ہے. شادی کا ایک اہم جز, کارڈ چھپتے اس میں مستقل اس کا بھی پروگرام ہوتا ہے, دعوتیں ہوتی ہیں, مردوں اور عورتوں کا اختلاط ہوتا ہے. الامان والحفیظ, الامان والحفیظ, الامان والحفیظ, اور کیا کیا کچھ ہوتا ہے وہ آپ سب مجھ سے زیادہ جانتے ہیں. لیکن اس کو دین سمجھ کر, ثواب کا کام سمجھ کر نہیں کیا جاتا ہے. اس لیے رواج ہے, یہ بھی چھوڑنے کے لائق. تیجا, چالیسا, دسواں, برسی. آج میرا امی کا دن ہے, آج میرا برسی ہے. آج بھائی کیا ہے برسی, امی کا دن ہے. امی چلی گئی ہے, اللہ ان کی مغفرت فرمائے, وہاں کی نعمتوں سے مالا مال فرمائے. نہ امی کو یہ چیز پسند ہی نہیں, اس لیے اس کو پکا کر کے سب کو کھلانے کا. کہاں ہے, کہاں ہے؟ تیجا کرنا, دسواں کرنا, ان کو ثواب پہنچانے کے لیے اخلاص والا عمل یہ ہے کہ خود ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ قل ھو اللہ احد پڑھ کر کے ثواب بخش دے, پورے قرآن کا ثواب ملے گا. اور یہ ایسا اخلاص والا کہ وہ جانتا ہے اور اس کا خدا جانتا ہے, کسی کو پتا نہیں ہے, اس سے بڑا اخلاص والا عمل کیا ہوگا؟ امی کی روح خوش ہو جائے گی, ابا کی روح خوش ہو جائے گی. لیکن معاشرے کو دکھانا ہے, اس لیے ان چیزوں سے بچنا یہ بھی تقویٰ کا اندر داخل ہے. بڑے گناہوں سے بچنا اور بڑے گناہوں کو بھی جاننا ضروری ہے. ہم معلوم کریں, یہ ہماری ذمہ داری ہے, ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ ہم آپ کو بتائیں
لیکن آپ لوگوں کی بھی ذمہ داری ہے کہ گناہوں کے بارے میں اہل علم سے دریافت کرے کہ کون سے گناہ بڑے ہیں، کون گناہ کبیرہ کسے کہا جاتا ہے جس پر قرآن اور حدیث میں لعنت کے کلمات ہو، غضب اللہ کے غصے کے کلمات ہو، جس کے اوپر جہنم کی سخت وعید بیان کی گئی ہو، ان گناہوں کو گناہ کبیرہ کہا جاتا ہے. ان گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا. بارہا کئی مرتبہ جمعہ کے بیان میں بھی مثال دیتا ہوں، بارہا کہتا ہوں کہ آج ہم لوگ ایسے ماحول میں ہیں کہ گناہ کبیرہ بھی اتنے عام ہو چکے ہیں کہ اب اس کے گناہ ہونے کا احساس بھی نہیں. ابھی ایک جمعہ پہلے، دو جمعہ پہلے میں نے کہا تھا کہ داڑھی مڑانا یہ ہر وقت کا گناہ ہے. ایک آدمی شراب پیتا ہے، شراب پیے گا اتنی دیر گناہ ہوگا، یہ گناہ کبیرہ ہے. ایک آدمی زنا کرتا ہے، جتنی دیر زنا کرے گا اتنی دیر گناہ ہوگا، گناہ کبیرہ ہے. لیکن یہ روزہ اقدس کے سامنے سلام پیش کر رہا ہے داڑھی منڈا ہوا تو بھی گناہ کبیرہ ہے. حرم میں بیت اللہ میں داخل ہوا، اللہ نے اس کو شرف سے نوازا، اس کو بہت شرف سمجھ لیتے ہیں لوگ، ہے یقیناً شرف، لیکن ہے داڑھی مونڈا، وہ اس میں بھی گناہ کر رہا ہے. حتیم میں ہے، حجر اسود کو بوسہ دے رہا ہے، ملتزم پر چپکا ہوا ہے، صفا مروہ کی سعی کر رہا ہے، لیکن داڑھی شریعت کے مطابق نہیں ہے. تمام نیکیوں کے ساتھ وہ گناہ کر رہا ہے اور گناہ کبیرہ کر رہا ہے. بچنا ضروری ہے. ماں باپ کے ساتھ بد سلوکی آج عام ہو چکی ہے. ماں باپ کے سامنے آنکھ اٹھا کر تیور بدل کر کے دیکھنے کی بھی اجازت نہیں ہے. بولنا تو دور کی بات کہہ رہا ہوں میں، تیور بدل کر کے، آنکھ بدل کر کے ماں باپ کی طرف دیکھنے کی بھی اجازت نہیں ہے. یہ گناہ کبیرہ ہے. تیور بدل کر کے دیکھ رہا ہے، آنکھ بدل کر کے ماں باپ کو دیکھ رہا ہے، یہ گناہ کبیرہ ہے. چھ جائے کہ ماں باپ کے سامنے زبان دراز ہو. ولا تقل لهما اف، مفسرین نے لکھا ہے کہ کلام عرب میں اف سے اگر کوئی ہلکا لفظ ہوتا تو باری تعالیٰ اسے استعمال فرماتے، لیکن عربی میں اف اتنا کم درجے کا کلمہ ہے کہ اس سے کم درجے کا کوئی کلمہ نہیں ہے، اف تک کہنے کی اجازت نہیں ہے. چے جائے کہ گھر میں سے باہر نکال دیے جائے. یہ جملہ تو بہت مشہور ہے کہ تم کو سمجھ نہ پڑے. وہ گڑیا نے آ کر کے سب سمجھا دیا اس کو، سمجھ میں آیا؟ گڑیا تو سمجھتے ہیں نا، اس نے آ کر کے چند مہینوں میں اس کو سب سمجھا دیا. 25 سال تک یہ سمجھا رہی تھی، اس کے اوپر یہ سمجھانا غالب آ گیا. اس لیے وہ کیا کہتا ہے کہ تم کو سمجھ نہ پڑے. اور بہت احسان کرے گا تو ماں دیکھو 2 وقت 3 وقت کا کھانا مل جائے گا، بہت زیادہ اس کے ساتھ ماتھا کوٹ نہ کیجیے. نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ، یہ گناہ کبیرہ ہیں. اور ایسا سخت گناہ ہے کہ ماں باپ کی نافرمانی کرنے والے کو اللہ موت سے پہلے دنیا میں سزا یقیناً دیں گے، حدیث میں ہے صاف طور پر. دوسرے گناہوں کی سزا اللہ دے دنیا میں، نہ دے معاف کر دے، لیکن یہ ماں باپ کو ستانے والے کو اللہ دنیا میں موت سے پہلے سزا دیں گے دیں گے دیں گے. یہ گناہ کبیرہ ہے. خیر، تو یہ گناہ بہت سارے، یہ تو چند مثالوں سے سمجھایا کہ گناہ کبیرہ سے اپنے آپ کو بچانا، چھوٹے چھوٹے گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا، یہ بھی تقویٰ کا درجہ ہے.
اور اللہ کا کرم ہے اور احسان ہے کہ چھوٹے چھوٹے گناہ جیسے کثرت سے ہو جاتے ہیں. خاص طور پر نظر کے گناہ, لیکن یہ اس وقت چھوٹا گناہ ہوگا کہ جب ایک مرتبہ نگاہ پڑی اور دوسری مرتبہ فوراً اپنے آپ کو جھکا لیا تو یہ صغیرہ بنے گا. لیکن اللہ کی قدرت پر غور کرنے کے لیے ٹک ٹکی لگائے رکھی تو پھر یہ گناہ کبیرہ ہے. وضو کرتا ہے صغیرہ, چھوٹے چھوٹے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. زبان سے کیے, آنکھ سے کیے, چہرے سے کیے, ہاتھ سے کیے, پیروں سے کیے, سب گناہ چھوٹے چھوٹے معاف ہو جاتے ہیں. گھر سے وضو کر کے آ رہا ہے, ایک ایک قدم پر ایک ایک گناہ معاف ہو رہا ہے. گھر سے وضو کر کے آنے کی عادت بنانی چاہیے. خیر, مسجد میں آج کل انتظامات ہوتے ہیں, وہ ایمرجنسی کے لیے ہیں انتظامات. بہتر تو یہ ہے کہ گھر سے وضو بنا کر کے آئے, ایک قدم پر ایک نیکی اور ایک قدم پر ایک گناہ معاف ہوتا ہے. اب سوار ہو کر کے آئے, اللہ بہتر جانتے ہیں کہ کتنے قدم ہوں گے. اللہ دے دیں گے, معذور ہیں, شہر میں دور دور مسجدیں ہوتی ہے, چل کر کے جانے کے امکانات کم ہوتے ہیں, معذور ہے تو دور ہونے کی وجہ سے ہے تو اللہ دے دیں گے. وہ بڑے ہی بخشنے والے اور بڑے ہی دینے والے ہیں, وہ دے دیں گے. اس لیے سوال کہ بھئی کوئی چل کر کے نہ آئے تو اس کے لیے کیا فضیلت ہے, اللہ کے یہاں کوئی تنگی نہیں. یہ تقویٰ کے درجات ہیں. آگے مباح کام. مباح کام کہتے ہیں کہ جس کو کرنے پر اللہ کی طرف سے کوئی پکڑ نہیں, کرے تو بھی نہ کرے تو بھی, یعنی کر سکتا ہے, وہ جائز ہے. کھاؤ پیو, اور استدلال کرتے ہیں قرآن کی آیت سے, کلو وشربو ہے نا, تو کھاؤ. کلو من طیبات ما رزقناکم, کھاؤ مرغوبات, اللہ نے حکم دیا. لیکن تقویٰ کا درجہ اب آگے بتا رہا ہوں. ایک تو گناہ کا درجہ ہے کھانے اور پینے میں, اور ایک تقویٰ کا درجہ ہے کھا رہا ہے اور پی رہا ہے وٹ مارنے کے لیے. سمجھ میں آیا؟ ہاں. اچھے سے اچھا پہن رہا ہے اور وٹ مارنے کے لیے. وٹ مارنا تو سمجھ میں, آپ بہت ہلکا بول رہا ہوں تاکہ سب کو سمجھ میں آ جائے. یہ گناہ ہے. اور ایک کہ اللہ نے دیا ہے اور اللہ چاہتے ہیں کہ اللہ کی نعمتوں کا ظہور ہو, اس لیے وہ کھا رہا ہے اچھی نعمتیں, پہن رہا ہے اچھے ملبوسات. لیکن وہ اس میں اتنا آگے بڑھ رہا ہے, اتنا آگے بڑھ رہا ہے کہ پھر وہ گناہوں کی طرف لے جانے کا ذریعہ بنتا ہے. تو اب یہ آگے بڑھنا کہ جو اس کو گناہ تک لے جائے, اب یہ تقویٰ کا درجہ ہے کہ وہ اتنا آگے نہ بڑھے. اگر اسراف ہے, تکبر ہے, وہی وٹ مارنا اسراف, بھئی یہی ہے ہم عید کے موقع پر 500 روپے میٹر والا پہن لے, کیا ضرورت ہے کہ 1500 روپے میٹر والا پہنے. اللہ نے دیا ہے یقیناً, لیکن 500 روپے میٹر والا بھی تو اچھا ہے. لوگ 100 روپے میٹر والا پہنتے ہیں, 150, 200, 300 روپے میٹر والا پہنتے ہیں, لیکن یہ جناب 1500 میٹر والا پہنتے ہیں. یہ شاید کا لفظ تھوڑا دب کر کے میں کہہ رہا ہوں, بلکہ یقیناً یہ اسراف ہوگا, یقیناً یہ اسراف ہوگا. تو اسراف نہ ہو اور تکبر نہ ہو. کل ما شیت والبس ما شیت,
جو چاہو کھاؤ جو چاہو پیو، لیکن اذا لم یکن فی صرف و مخیلۃ، کہ جب اس میں اسراف نہ ہو اور جب اس میں تکبر نہ ہو. لیکن یہ تقویٰ کا درجہ ہے کہ اگر حد سے زیادہ، کہ پھر پاس میں نمازی اور تراوی پڑھنے والے کو ڈکارے اتنی کھاوے، لمبی لمبی ڈکارے کہ پاس والے کی نماز اور حافظ صاحب کو مشابہت لگ جاوے اور اعلان کرنا پڑے گا سلام پھیرنے کے بعد، بھئی ذرا منہ بند رکھو. یہ توغل ہے زیادہ کھانا. اور پھر اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے ہم سب جانتے ہیں، سستی آتی ہے. لاؤ گھر میں نماز پڑھ لیتے ہیں، تہجد کے لیے اٹھنے کا جی نہیں چاہے گا. پھر مشائق نے لکھا ہے کہ پیٹ بھرا ہوا ہوتا ہے تو دیگر اعضا بھوکے ہوتے ہیں. اب انسان کا میلان گناہ کی طرف، اور جب پیٹ خالی ہوتا ہے تو دیگر اعضا کو سیری ہوتی ہے، وہ بھوکے وہ سوار وہ سیر ہوتے ہیں، گناہوں کی طرف میلان نہیں ہوتا ہے. تب جماعت چھوٹے گی، تکبیر اولا چھوٹے گی، صفے اولا چھوٹے گی، اور دیگر گناہوں کی طرف اگر میلان ہوا تو. اس لیے بہت زیادہ کھانا، یہ تو صرف کھانے کی مثال، جتنے بھی مباح کام ہیں اگر وہ مباح کام، بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ سیر و تفریح میں کیا ہو گیا سیر و تفریح میں، لیکن بہت ادب سے آپ حضرات کی خدمت میں عرض کروں گا، اگر ایک فیملی خاص طور پر کسی فارم میں جاتی ہے اور وہاں دین کے سارے حدود کا لحاظ کرتے ہوئے وہاں رہتی ہے تو ٹھیک ہے سیر و تفریح، لیکن جتنے بھی سیر و تفریح کے آج باہر پیلس ہے، بتائیے اگر کوئی جائے اور وہ گناہ سے بچ کر کے آئے. ابھی میں سچ کہوں، یہ کچھ واٹس اپ پر لونا والا کا حادثہ آیا تھا، کچھ ایک ساتھ ایک فیملی، ایک مولانا کی فیملی کے متعدد افراد بہاؤ میں بہہ گئے اور ہلاک ہو گئے. تو میں سمجھا لونا واڑا ہے جو پنچ محل ضلع میں، تو وہاں ہمارے ساتھی تھے، ان کو فوراً میں نے بھیجا میسیج کہ بھئی یہ آپ کے یہاں کوئی عالم صاحب ہے اور ان کی فیملی کا. تو انہوں نے پھر مجھے میسیج بھیجا کہ لونا والا مہاراشٹر میں ہے اور یہ پیلیس گھومنے کا ہے. تب مجھے پتا چلا کہ لونا والا یہ بھی گھومنے کا ایک جگہ، گھومنے کی ایک جگہ ہے جہاں لوگ گھومنے کے لیے جاتے ہیں. یعنی چاہے جو بھی شکل ہو، مہابلیشور ہو، اوٹی ہو، ماؤنٹ آبو ہو، جو بھی ہو، اگر سیر و تفریح کے لیے جاتے ہیں، یقیناً سیر تفریح جسمانی صحت کے لیے، اچھی ہوا، لیکن اس کی شکلیں یہ ہیں. لیکن دنیا والے جہاں پر جاتے ہیں وہاں پر گناہوں سے بچنا نہیں ہے. تو امور مباح، مباح کام کہ جو اس کو گناہ تک پہنچا ہے، اس سے بھی بچنا ضروری ہے، اور یہ تقویٰ کا مستقل ایک درجہ ہے. ہمارا مشورہ ہوا ہے، درمیان میں ذرا ایک بات کہہ دوں، چونکہ پہلی مجلس ہوئی تھی وہ تقریباً 35 منٹ کی ہوئی تھی، دوسری مجلس ہوئی تھی 41 منٹ کی ہوئی تھی، اور بہت سارے حضرات جانتے ہیں کہ جہاں جہاں درس قرآن اس حقیر کا ہوتا ہے وہ ایک گھنٹہ لیتا ہے اور وقت کی رعایت کرتا ہے، پورا اہتمام کرتا ہوں ایک گھنٹہ کا، ایک دو منٹ کبھی آگے پیچھے ہوتی ہے لیکن رعایت وقت کی میں پوری کرتا ہوں، اور مجھے اس کا احساس بھی ہے کہ کرنی چاہیے اور میرے فرائض میں سے ہیں، سب کے کام ہیں، سب کی ضروریات ہیں، ان سب کی رعایت کرنا بھی ضروری ہے. تو آج ہی میں نے امام صاحب سے مشورہ کیا کہ بھئی کوئی ایک وقت، تو ہمارا مشورہ ہوا ہے کہ دعا کے ساتھ 45 منٹ، تو انشاءاللہ اس کی پوری میں رعایت کروں گا. آپ لوگ بھی دعا کریں اللہ مجھے پوری طور پر رعایت کرنے کی توفیق دے اور میرے لیے آسان کرے، ایک آدھ دو منٹ کبھی آگے پیچھے ہو تو.
تو یہ تقویٰ کا درجہ ہے. تقویٰ کا آگے درجہ مشتبہ سے بچنا. گائیڈ لائن شریعت نے پوری کر دی ہے کہ بھئی یہ حلال ہے یہ حرام ہے. قرآن میں بہت ساری چیزیں اللہ نے بیان فرمائی ہے کہ یہ حرام ہے, اس کے علاوہ حلال ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری چیزیں کہ یہ حلال ہے یہ حرام ہے. لیکن چونکہ زمانہ جیسے جیسے ترقی کرتا جاتا ہے, کو نئی چیزیں ایسی آتی ہیں کہ اب اس کو قرآن کے اوپر احادیث کی روشنی میں اس کو پہچاننا پڑے گا کہ آیا حلال کی فہرست میں ہے یا حرام کی فہرست میں. اور مفتیان کرام کا یہی کام ہوتا ہے کہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں کوئی نئی بات آئی ہے تو اس کو پرکھے کہ آیا یہ حلال کی فہرست میں جائے گا یا حرام کی. جب تک واضح نہیں ہوتا ہے وہاں تک یہ اس کو کہا جائے گا کہ بھئی یہ مشتبہ چیز ہے, اس سے بھی بچنا چاہیے. اور یہ تقویٰ کا اعلیٰ درجہ ہے. حلال پہلو واضح ہیں, ابھی پورا فیصلہ نہیں ہوا لیکن لگتا ہے کہ حلال پہلو ہے. لیکن یاد رکھنا ہمارے لگنے سے نہیں, ہاں کہ مجھے لگا اس لیے مفتی صاحب میں نے کر دیا. علماء کی رہبری میں, مفتیان کرام کی رہبری میں چل کر کے اگر مفتی نے حلال کا فتویٰ دیا آپ کر لو, لیکن اگر معاملہ ابھی واضح نہیں ہوا ہے پھر اس سے بھی بچنا چاہیے. اور اس سے بچنے کی بنیاد پر انسان کا دین بھی محفوظ ہوتا ہے اور انسان کی عزت بھی محفوظ ہوتی ہے. مثال کے طور پر ایک واقعہ بتاؤ. ابھی تین دن پہلے خود مفتی ہے وہ, انہوں نے مجھے پوچھا کہ میرے پاس کچھ رقم ہے, میں شیئر بازار میں روکنا چاہتا ہوں, انویسٹ کرنا چاہتا ہوں, آپ کی رائے کیا ہے؟ ظاہر ہے جائز ہے, مفتی تقی صاحب دامت برکاتہ ہم نے بتایا ہے جائز ہے, لیکن چار شرطیں لگائیے. میں نے, انہوں نے مجھ سے واٹس ایپ پر لکھ کر کے بھیجا. میں نے کہا کہ فون پر مجھ سے بات کرو. میں نے فون پر بات کر کے ان کو سمجھایا کہ من جملہ ان شرطوں میں سے ایک شرط یہ, چونکہ جتنی بھی کمپنیز ہیں آپ جانتے ہیں ہندوستان کے حالات کے پیش نظر کوئی بڑا کام کرنا ہے تو بینک سے تعلق رکھے بغیر کوئی کر ہی نہیں سکتا ہے. وائٹ بتا ہی نہیں سکتے ہو آپ لون یہ سب, اور آپ مجھ سے زیادہ واقف ہیں, اور یہ ہماری شریعت میں بالکل ناجائز ہے. تو مفتی تقی صاحب دامت برکاتہ نے کہ یہ ساری کمپنیز جو کرتی ہیں, چونکہ بینک سے لگا ہوتا ہے ان کا کاروبار ہوتا ہے, تو شیئر ہولڈر جو انویسٹ کرتا ہے وہ کمپنی کا شریک ہے گویا کہ, تو وہ کمپنی کی اینیول میٹنگ میں, سالانہ جو میٹنگ ہو اس میں وہ آواز اٹھائے کہ بھائی جو تم یہ سودی معاملہ بینک سے کر رہے ہو وہ ہمیں منظور نہیں ہے, چاہے وہ کرے یا نہ کرے پھر, لیکن اتنی آواز تو ہماری اٹھنی چاہیے. ای میل کے ذریعے, میسیجز کے ذریعے, اگر براہ راست اس کمپنی کی میٹنگ میں ہم شریک نہیں ہو سکتے ای میل بھیج دو, پڑھا جائے گا, ان کو دھیان پر لیا جائے گا, میسج بھیج دو, یہ کرنا ضروری ہے. میں نے ان سے پوچھا کہ آپ یہ کر سکیں گے, تو کہا کہ نہیں. میں کہا پھر دوسرے میں اللہ سے مانگو اور دوسرے میں آپ لگاؤ, اللہ تعالیٰ انشاءاللہ برکت دیں گے. سمجھانا چاہتا ہوں میں آپ کو کہ معاملہ چونکہ مشتبہ, مفتیان کرام نے جائز قرار دیا ہے, آپ کرو یقیناً آپ کے لیے حلال ہے یہ شرائط کی روشنی میں, لیکن بچنا اولا ہے. اللہ سے مانگے بالکل پاکیزہ اور حلال طریقے سے, اللہ وہ قادر ہے. تو مشتبہ چیزوں سے بچنا. روایت ہے لمبی چوڑی لیکن خلاصہ کہ دین اور عزت اس کی محفوظ ہو جائے گی.
اور آخری درجہ جو اخص الخواص کا ہے، اللہ ہم سب کو نصیب فرما دے کہ ہمارے دلوں میں اللہ کے علاوہ کوئی چیز بسی ہوئی نہ ہو، اللہ ہی اللہ بسا ہوا ہو. یہ ہے تے تقویٰ کے درجات ہیں، جن میں سے بعض درجات تو فرض اور فرض عین ہے، اور جب یہ اختیار کریں گے گناہوں سے بچے اور اعمال کر لے بچیں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ قرآن فہمی نصیب فرمائیں گے. مزید چلیں گے، چونکہ 45 منٹ ہو گئی ہے، اس لیے آج ہم مختصر مجلس کے ختم کی ہی دعا پڑھ لیتے ہیں. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.